قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. سنت نمبر 10 کھانے اور پینے کی سنتیں پارٹ 3. آج انشاءاللہ ہم پینے کی سنتیں دیکھیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی یا کچھ اور دائیں ہاتھ سے بسم اللہ پڑھ کر تین سانس میں پیتے تھے اور آخر میں الحمدللہ کہا کرتے تھے. انسان کو چاہیے کہ وہ کوئی بھی پینے کی چیز خواہ پانی ہو یا کوئی اور مشروب وہ بیٹھ کر پیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دودھ پینے کے بعد یہ دعا پڑھا کرتے تھے اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ. تو آئیے یہ دعا یاد کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. ترجمہ: اے اللہ جو آپ نے ہم کو دیا ہے اس میں برکت ڈالیے اور مزید عطا فرمائیے.